السلام علیکم، میرا نام ہے عبدالرحمن اور یہ ہے ڈے 6 ٹو کریٹ منی ولاگ ڈیلی۔ تو بھائی ہماری مشین پہ اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے، پتہ نہیں وہ اس کے اسپنر غائب ہو گیا، موٹر غائب ہو گئی۔ تو پھر ہم نکل گئے مشین والے کو بلانے کے لیے۔ مشین والے کے پاس پہنچنے والے راستے میں ہی ہیں، مشین والا تو بھائی نہیں ملا۔ تو نماز عصر کا ٹائم ہو چکا تھا، میں نے نماز عصر ادا کری اور اس کے نماز عصر ادا کرنے کے بعد پھر میں ایک اور مشین والے کے پاس آیا تھا۔ بھائی وہ لوگ تو چار بندے ایک ہی فریج کو لگے ہوئے تھے، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ بھائی آپ کا بھائی کہیں مصروف ہو گیا تھا اس لیے ویڈیو نہیں بنا سکا، اور اب ہو گیا تھا نماز عشاء کا ٹائم، تو نماز عشاء ادا کرتے ہیں اور پھر میں چلا گیا اپنے دوست کے پاس تھوڑی ہلہ گلہ کرنے۔ پھر ہو گیا تھا قرآن مجید پڑھنے کا ٹائم، تو قرآن پاک کی تلاوت کری سکون اور تحمل سے، اور پھر پڑھے نوافل۔ نوافل پڑھنا اچھی بات ہے، آپ لوگ بھی پڑھا کریں۔ پھر میں نے مانگی دعا اپنے لیے اور آپ کے لیے بہت ساری۔ بھائی اس ولاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، مجھے دیجیے اجازت، لائک فالو کر دیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔